بسم الله الرحمن الرحيم. میری فطرت نرالی ہے حضور مقدر کا سکندر ہو میری تقدیر علی درے صابر پہ سر ہے ہاتھ میں روزے کی جلی بھلا اب کون کہہ لے گا کہ میرا ہاتھ خالی ہے. تو نظر خاص منزل ابرو خمدار منزل ابرو خمدار سے آگے مخدوم صاحب
से आगे कुछ था भी पर गुनाह रहे।